رونقي كل عنيا يا غاصي يا زمستقير، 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 غاصِ اعظم دستگیر، رونقِ كل عنيا يا غاصِ اعظم دستگیر، رونقِ كل عنيا يا غاصِ اعظم دستگیر، آپ ہیں پیروں کے پیر اور آپ ہیں روشن ضمیر، آپ ہیں روشن ضمیر، آپ شاہ اتقیا، آپ شاہ اتقیا یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم راستہ پر خار منزل دور بن سنسان ہے، راستہ پر خار منزل دور بن سنسان ہے، المدد اے رہنما، المدد اے رہنما یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوثِ اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوثِ اعظم دستگیر، اولیاء کی گردنیں ہیں آپ کے زیر قدم، اولیاء کی گردنیں ہیں آپ کے زیر قدم، یا امام الاولیاء، یا امام الاولیاء یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، غوث اعظم آئیے میری مدد کے واسطے، دشمنوں میں ہوں گرا، دشمنوں میں ہوں گرایا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، مرشدی مجھ کو بنا دے تو مریض مصطفیٰ، مرشدی مجھ کو بنا دے تو مریض مصطفیٰ، از پائے احمد رضا، از پائے احمد رضا یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، رونقِ کل عنیا یا غوث اعظم دستگیر، ہے یہی عطار کی حاجت مدینے میں مرے، ہے یہی عطار کی حاجت مدینے میں مرے، ہو کرم بہر ضیاء،
لگی رونق کل اولیاء یا غوثِ اعظم دستگیر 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 غوثِ اعظم دستگیر رونق کل اولیاء یا غوثِ اعظم دستگیر رونق کل اولیاء یا غوثِ اعظم دستگیر